बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जी, अब पुरस्कारियत बढ़ गई है जी। बड़े पैमाने पे तस्दीक हो गई है कि इमरान खान साहब का मुकम्मल ब्लैकआउट कर दिया गया है। वो जो खबरें थी कि शायद इमरान खान साहब के खत पे खत लिखने की वजह से, ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के यूज़ की वजह से, और जो कल हु आर यू का जो ट्रेंड चला था आर्मी चीफ के खिताब के बाद, शायद वो इसकी वजह है। इसकी कुछ तस्दीक और हो गई है फर्दर जी। अदालती हुक्म के बावजूद भी इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं कराई गई। जी हाँ, आज कुछ और मज़ीद हुआ है। उसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। टोटल 3 से 4 खबरें जो आपके सामने रखना ज़रूरी है। मौलाना साहब, ग्रैंड अलायंस, आपको पता है, वो एक निक्की जी हाँ रिक्वायर्ड है। उसके बाद चीज़ें बहुत स्मूथ हो सकती है। मौलाना साहब की 3 शराइत सामने आ गई हैं। इमरान खान साहब को जो पैगाम भेजा, जिसका इमरान खान साहब की जानिब से जवाब आना है। जी हाँ, और इमरान खान साहब ने एक शर्त रखी है। वो 3 शराइत मौलाना फजल रहमान साहब की क्या है, इमरान खान साहब की जवाबी शर्त क्या है, वो मैंने आपको बतानी है जी, और बड़ी वेरीफाइड करके बता रहा हूँ आपसे मैं। जी हाँ। वो है। और सुप्रीम कोर्ट, दरअसल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नहीं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पख्तून बन गया है। और ये इल्जाम कोई छोटा मोटा नहीं, सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा वकील लगा रहा है जी। और आजकल तो वैसे ही वो वकील बड़े गुस्से के अंदर मौजूद है। उसके अलावा भी 1 से 2 और खबरें जिसके डिटेल्स आपके साथ शेयर करना जरूरी है। तो डिटेल में जाता हूँ। सबसे पहले जरा मैं वो बनी गाला वाली आग से मुतल्लिक बता दूं। मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई जो बनी गाला में रहते। उन्होंने कहा जंगल में जो सूखी हुई घास फूस थी ना, उसमें थोड़ी बहुत आग लगी थी। और इमरान खान साहब की कोई रिहाइशगाह में कोई आग नहीं लगी, कोई ऐसी चीज नहीं थी। और उस आग को अपनी मदद आप के तहत बुझा दिया गया। ना सिर्फ बुझा लिया गया है, बल्कि जो इस्लामाबाद की जो मकामी जैसे कहते हैं डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, उसको बुलाया गया और वो वहां नहीं पहुंची है। अच्छा, अतराफ के बाहर जो है, बनी गाला की रिहाइशगाह के अतराफ के बाहर ये आग भड़की थी, और इससे पहले भी थी, 3 से 4 बार भड़ चुकी है, लेकिन वो नहीं पहुंची। और इस बात की ना अजहर मिशवानी साहब लंदन में, और उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की है कि पहले भी 4 बार आग लग चुकी है या लगाई गई है। वो इस तरह की बात कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कोई दूर घास को, वैसे इस गिरा तो इससे भी बहुत ज्यादा जा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन इस सिलसिले में जो मेरी बात हुई है, जो उधर हमारे दोस्त अहबाब है, उन्हें कहा नहीं ऐसी कोई चीज नहीं है, ये इधर मामूल की बात है और उसको बुझा दिया जाता है, ये चीज है। लेकिन हाँ, अलर्ट रहना जरूरी है। वो इमरान रियाज खान साहब का नहीं था। इमरान रियाज के यूट्यूब आ रहे थे, तो उधर चकवाल में उनके फार्म हाउस को आग लगी थी। तो होता बड़ा कुछ है, ये भी बड़ा कुछ होता है। तो बहरहाल मैंने कहा मैं पहले उधर से आपको एक तसल्ली दे दूं कि ये यूं चीजें चल रही हैं। अब आऊं जरा मैं उस सुप्रीम कोर्ट के पख्तून के हवाले से कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पख्तून बन गया है। सर, ये कहने वाले कोई और नहीं है सर, फवाद चौधरी साहब ट्वीट करके बता रहे हैं। उन्होंने कहा चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैज टर्न्ड सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इनटू पख्तून ऑर्गेनाइजेशन with half of total judges Pakhtun and all senior bureaucrats of Supreme Court of Pakistan are of its own authenticity। यानी केपी से ताल्लुक रखने वाले आधे से ज्यादा जज जो हैं, उन्होंने पख्तून रखे हैं जी, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। और जो सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो भी केपी के से ही ताल्लुक से पले हैं। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हैज नेवर विटनेस दिस काइंड ऑफ एथनिक सिलेक्शन। यानी नस्ल की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने कभी भी ऐसी चीज को विटनेस नहीं किया, कभी इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। दिस अप्रोच इज डिस्ट्रॉइंग फेडरेशन, कि एक सूबे से तमाम बंदे सुप्रीम कोर्ट में लाकर, जजेस भी और ब्यूरोक्रेट्स भी लाकर, ये फेडरेशन को नुकसान पहुंचाने की बताते, और बहुत बड़ा पिन मारा है। वो कहते हैं बुल आए, जी हाँ, वो मारा है फवाद चौधरी साहब ने, पता नहीं कहाँ से ज़हन है उनका। लेकिन बहरहाल वो कहते हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पख्तून ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कन्वर्ट किया है, चीफ जस्टिस जस्टिस या अफरीदी साहब ने। ये बहुत बड़ा इल्जाम है। देखें इसका क्या रिस्पॉन्ड आता है, क्या नहीं। बहरहाल बात तो है, दिल को लगती भी है। अगर आप ज़्यादातर जजेस देखें, अतर मिनल्ला साहब को भी ले लें, और जमाल मंदोखेल साहब को ले लें, खुद चीफ जस्टिस साहब को ले लें, और मुसरत हिलाली साहबा को ले लें, और मोहम्मद अली मजहर साहब को, यानी काफ़ी एक बड़ी तादाद है जी जिससे मतलब। और अभी जो 2 पेशावर की उधर से आए हैं, हाई कोर्ट से आए हैं, तो ये उन्होंने बहरहाल हिट किया है ये चीज़ें। अब आऊँ ज़रा मैं उसकी तरफ के, मैंने कहा कि उन बातों में ना अब बड़े पैमाने पे उसकी कवरेज हो रही है, उसको कवर किया जा रहा है। आखिर में मौलाना साहब के मुतालिक आपको बताता हूँ कि उन्होंने कौन सी 3 शराइत रखी हैं। बानी पीटीआई के वकला को मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली है जी, और वकील फैसल चौधरी साहब ने बाहर आके मीडिया से दोबारा गुफ्तगू की है।
انہوں نے کہا توشہ خانہ کیس کی سماعت آج مقرر تھی لیکن بغیر کسی وجہ کے 27 فروری تک ملتوی کی گئی. بانی پی ٹی آئی نے ہمیں ہدایت کی، پھر ہم ملاقات کے لیے عدالت سے رجوع کیا اور 3 اکتوبر 2024 کو بھی 3 ہفتے سے زائد قید تنہائی میں عمران خان صاحب کو رکھا گیا تھا. بانی پی ٹی آئی کی سیل کی بجلی کاٹی گئی تھی، 24 گھنٹے تک ایک ہی کمرے میں ان کو رکھا گیا تھا. جس طرح سے یہ لمبی تاریخیں ڈالی جا رہی ہیں، ہم بانی پی ٹی آئی کو جیل حکام کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے. آج عدالتی حکم کے باوجود، سیشن جج نے آج حکم دیا تھا نا، انہوں نے کہا عدالتی احکامات کے باوجود بانی پی ٹی آئی سے رسائی نہیں دی گئی. 4 وکیل گئے تھے عدالت سے اجازت لینے کے بعد اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے، ان کو نہیں کرنے دیا گیا. انہوں نے کہا ایسا لگ رہا ہے کہ جیل حکام کسی انجانے خوف پہ مبتلا ہیں. بانی کی زندگی کے بارے میں ہم شکوک و شبہات کا شکار ہیں. ہمیں نہیں معلوم بانی کو کن حالات میں رکھا گیا ہے. کافی سوالات ہیں جن کے جواب چاہیے اور ہمیں جیل حکام کی پریس ریلیز سے اطمینان نہیں ہوگا. وکلا یا بانی کی فیملی کی ملاقات کو اجازت دی جائے. اور اس کے علاوہ مزید جی انہوں نے کہا بانی نے خطوط کے ذریعے جو حقائق قوم کے سامنے رکھے ان پر غور کرنا ہوگا. یعنی وہ اس کو اٹیچ کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی خطوط کے حوالے سے، ان پر غور کرنا ہوگا. جب اکثریت کو اقلیت پر ترجیح دی جائے تو معاشی اور سیاسی جمود نہیں ٹوٹے گا. پولیس اور ایف آئی اے پی ٹی آئی کے خلاف انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے. ٹھیک ہے جی، یا انہوں نے کہا ہے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے بولا 26 ایوانی ترمیم کے بعد عدلیہ کی صورتحال سب کو سامنے ہے. اگر عدالتیں عام عوام کا تحفظ نہیں کر سکتی تو نظام بیکار ہے. 20 لاکھ کے قریب لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے. اچھا یہ بات، اچھا اس کی مزید تصدیق نا شبلی فراز صاحب اور عمر ایوب صاحب نے بھی کی ہے. یہ تو فیصل چودھری علیحدہ کر رہے تھے. میں نے بولا بڑے ہائی لیول سے اس کی اتھینٹسٹی سامنے کے لیے آ گئی کہ عمران خان صاحب کو باقاعدہ طور پر روکا جا رہا ہے. شبلی فراز صاحب کہتے ہیں صاف شفاف انتخابات کروائے گئے، 2024 میں جعلی حکومت بنائی گئی، یہ عوام کے منتخب لوگ نہیں ہیں. یہ ایک پریس کانفرنس کر رہے تھے، یہ عوام کو جواب دہ نہیں ہے اور ہر طریقے سے غیر یقینی کی صورتحال ہے اور ایسے ملک نہیں چل سکتا. اور قائد حزب اختلاف عمر ایوب صاحب جو بولے ہیں، انہوں نے کہا بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی تک رسائی بند کر دی گئی ہے ہم لوگوں کی. توشہ خانہ 2 کیس میں سماعت عجیب طریقے سے ملتوی کی گئی ہے. عدلیہ کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونا چاہیے. عدلیہ کو کہنا چاہیے کہ بس اب بہت ہو گیا. انصاف دہشت گردی کی عدالت کے ججوں کو کھڑا ہونا ہوگا. وزیر اعظم عمران خان، بشرا بی بی، شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد، حسان نیازی، میاں محمود الرشید سمیت فوجی عدالتوں میں زیر حراست تمام قیدی، سیاسی قیدی، ان سب کو رہا ہونا چاہیے. پاکستان میں قانون کی بالادستی نہیں ہے، یہاں کوئی سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں ہے. میں تمام حکومتی وزراء کو چیلنج کرتا ہوں کہ میرے ساتھ مہنگائی کے معاملے پر مناظرہ کر لیں. بانی پھر یہ بھی اٹیچ کر رہے ہیں خط سے عمران خان صاحب کی سختی کو. انہوں نے کہا بانی پی ٹی آئی نے اوپن خط لکھا، بانی چیئرمین پی ٹی آئی وزیر اعظم رہ چکے ہیں، وہ دوبارہ وزیر اعظم ہوں گے، ان کے تجربے کا فائدہ اٹھانا چاہیے. ان کے ویژن اور تجربے سے فائدہ اٹھائیں تو بانی چیئرمین پی ٹی آئی پوری قوم کو متحد کر سکتے ہیں. گوریلا وار جاری ہے اس وقت. مسلح افواج کی سربراہی سے کہتا ہوں تحقیقات کریں کیونکہ اتنے زیادہ پاک فوج کے جوان شہید ہو رہے ہیں. قوم کو اس کا جواب دیں. اسٹیٹ عوام ہوتی ہے، اسٹیٹ قومی اسمبلی، سینٹ، صوبائی حکومتیں ہوتی ہیں. یعنی اس پیمانے پر باقاعدہ طور پر تصدیق ہو چکی ہے. وکیل کی طرف سے اپنی طرف، جج کا حکم کے باوجود ملاقات نہیں کرائی گئی. اس کے بعد پارٹی کی سینئر ترین قیادت کی پریس کانفرنس. یعنی کچھ پرسراریت ہے، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. اب ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کے گرینڈ اتحاد میں ہونے والی ان شرائط کے حوالے سے جس سے متعلق انہوں نے بھیجا. اور میری 2 دن پہلے جب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میری بات ہوئی ہے کامران مرتضیٰ صاحب سے، جے یو آئی کے جو بیسکلی گفتگو کرنے والے مذاکراتی ٹیم کے جو سربراہ ہیں، جو گرینڈ الائنس میں شامل ہونے کے لیے شرائط کو نوک پلک درست کر رہے ہیں. انہوں نے کہا بہت حد تک چیزیں ہوگی، اب عمران خان صاحب کسی جواب کا انتظار کر رہے ہیں. حسنات ملک صاحب میری اس خبر کی تصدیق کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان نے عمران خان صاحب سے 3 چیزیں مانگی ہیں جی گرینڈ الائنس میں شرکت کرنے کے لیے، اور بدلے میں عمران خان صاحب نے صرف ایک مطالبہ کیا ہے. مولانا صاحب کی شرط نمبر 1 ہے کہ اپوزیشن اتحاد جو بھی بنے گا اس کی سربراہی میں خود یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کریں گے. پہلی شرط یہ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ سوال میں نے پوچھا بھی تھا کامران صاحب سے، انہوں نے بات کو گول کر گئے تھے. تو انہوں نے کہا اپنی مولانا صاحب اس کی سربراہی خود چاہتے ہیں اپوزیشن اتحاد کی. فرسٹ. سیکنڈ چیز جو انہوں نے کہا اسی طرح تھی کسی طرح پی ڈی ایم 1 کے سربراہ وہ تھے نا، جی ہاں یہ چیز تھی. اور دوسرا وہ کہتے ہیں کے پی کے کی لوکل سیاست ہے، ظاہری بات ہے ان کے لیڈرز ادھر ہیں، الیکٹڈ بھی ہوتے ہیں. انہوں نے کہا ہمیں کے پی کے کی حکومت سے ڈیولپمنٹ فنڈ ریکوائرڈ ہے اپنے اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے کام کرنے کے حوالے سے. اور تیسری شرط یہ ہے کہ اگر یہ تحریک کامیاب ہو گئی، نئے انتخابات کی طرف بڑھ گئے تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. جے یو آئی یہ کہہ رہی ہے.
اور جواب میں عمران خان صاحب نے مثبت جواب دیا ہے. انہوں نے کہا مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے بھائی جان، وقت کی ضرورت ہے نا، آپ کر لیں اس احتجاج کو لیڈ، اس میں کیا پرابلم ہے، اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، سربراہی آپ کر لیں. لیکن یہ تسلی دیں کہ جب یہ تمام چیزیں اپنے نقطہ عروج پر پہنچ جائیں گی، یعنی پورا ایک معاملہ پک کے تیار ہو جائے گا، تو کہیں آپ کوئی بارگین تو نہیں کر لیں گے طاقتوروں سے یا حکومت سے. اس چیز کی تسلی دیں. اس پریشر کو اپنے فائدے کے لیے استعمال تو نہیں کریں گے جو ہمارا اور آپ کے اتحاد کے ساتھ پریشر بنا ہوا ہوگا. تو یہ چیز ہے مولانا صاحب کی، یہ 3 شرائط عمران خان صاحب کی ہے. بہت قریب ہے معاملہ انشاءاللہ تعالی، بہت ہی قریب ہے معاملہ. یہ اپوزیشن تمام جاتے ہیں تاکہ پتہ تو چلے اپوزیشن کیا سوچ رہی ہے، عوام کیا سوچ رہی ہے. بار بار بولتا ہوں کہ ریاست جو کری وہ عوام کو پتہ ہے، بہت اچھے سے پتہ ہے. عوام کیا سوچ رہی ہے ریاست کو پتہ ہے، لیکن وہ کہتی ہے مجھے نہیں پتہ. اس کے لیے اپوزیشن ہونی چاہیے. یہ ہے. ہاں آج بڑی انگڑائی لی ہے پرویز خٹک صاحب نے اور ان کے بھائی لیاقت خٹک صاحب نے. وہ مولانا صاحب سے ملاقات کی ہے جنہوں نے 5 بجے کے قریب. جب میں بھی آپ سے بات کرتا ہوں، مولانا صاحب بھی قومی اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.